सब्सक्राइब करें ज़ियाई टीवी चैनल को और बेल आइकन को दबा दें नई वीडियोस हर दिन हासिल करने के लिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, एक बार फिर आपका इस्तक़बाल है ज़ियाई टीवी यूट्यूब चैनल पर। नाज़रीन, गुज़िश्ता वीडियो में हमने मोबाइल से होने वाले नुक़सानात की तरफ इशारा किया था, जिसमें 5 नुक़सानात हमने ज़िक्र किए थे और उसका ये दूसरा पार्ट है जिसमें हम मज़ीद 5 नुक़सानात जो है मोबाइल से होने वाले का ज़िक्र करेंगे, ताकि एक मुकम्मल मौजू और उन्वान आप इस पर तैयार कर सकें। नाज़रीन, उससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूँ, आपसे कहूँगा कि बहुत सारे लोगों ने कहा कि पर्सनल मुझे भेजें। मैं देखें कितने लोगों को फॉरवर्ड करता रहूँगा। आप जानते हैं कि व्हाट्सएप पे अभी जो है, पहले हम कई लोगों को 100-200 लोगों को जो है एक साथ भेज सकते थे, लेकिन अब 5 से ज़्यादा हम नहीं भेज पाते हैं, तो मैं कितने लोगों को भेजता रहूँगा। आप जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल आइकन जो है उसको आप दबा दें, ताकि जैसे मैं वीडियो डालूंगा आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा और वहाँ से आप जो डायरेक्टली वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं वीडियो को, या देख सकते हैं, या जो ऑडियो डाउनलोड करना जो भी करना हो। तो बहरहाल आगे जो है हम छठा नुकसान ज़िक्र करेंगे। छठा नुकसान में सबसे पहले हम देखते हैं कि मोबाइल का जो नुकसान हुआ वो ये है कि सेहत पर इसका बहुत गहरा असर हुआ है, सेहत इससे मुतासिर हुआ है। अब इंसानी सेहत पर इसका क्या असर हुआ है, अब देखें। इस मोबाइल की वजह से बीमारियां ज़्यादा लोगों में आम हो गई हैं। किस तरह की बीमारियां? डॉक्टर्स का कहना है कि दिमागी कैंसर, आँखों के कैंसर, सीने के कैंसर, कानों के कैंसर है न, दिमागों के कैंसर, इसमें बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हुआ है। इसी तरह से जो है मोबाइल से होने वाले नुकसानात, बीमारी के ताल्लुक से, सेहत के ताल्लुक से आँखों पर इसका गहरा असर हुआ है, आँख ख़राब होने लगे है नहीं। इसी तरह कानों की समाअत पर इसका असर हुआ है। समाअत और बसारत, ये दोनों चीज़ें इंसान की जो है बहुत ही नाजुक चीज़ें होती हैं। आँख है, कान है, इन चीज़ों पर इसका बहुत गहरा असर हुआ। उसकी वजह किस वजह से कि इंसान देखें, आप अब घंटों घंटा हम फिल्में देख रहे हैं, घंटों घंटा वीडियो देख रहे हैं, घंटों घंटा फेसबुक पर लगे, घंटों घंटा व्हाट्सएप पे लगे हुए हैं नहीं, लगातार घंटों घंटा हम ऑडियो सुन रहे हैं या कुछ भी। अब गाने ही सुनने की वजह से लोग कहते हैं कि अब अगर आप लगातार आप कान में, यहाँ तक के कानों की समाअत जो सुनने की सलाहियत जो वो भी इंसान की इससे ख़त्म होती है। अब लगातार आप कान में ईयरफोन ही क्यों ना लगा रहे हो, लेकिन उसके लगाने की वजह से आपकी जो सुनने के जो है ये जो है सलाहियत जो है वो धीरे धीरे ख़त्म होती चली जाती है। तो इसका एक बहुत बड़ा नुकसान जो है वो इंसानी सेहत पर भी हुआ है कि इंसानी सेहत काफ़ी इससे मुतासिर हुए हैं, बीमारियों में इजाफ़ा हुआ है। नंबर 7 की बात करें तो वक्त का ज़िया हो, वक्त को बर्बाद करना। जी, वक्त का ज़िया इस वजह से कि आप देखें लोग जो है किस तरह से काम धंधे, ज़रूरी चीज़ों को भी छोड़ करके लोग जो है इंटरनेट पर बस वक्त अपना ज़ाय कर रहे हैं। जबकि इसके मुतालिक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, अस्सिहतु निअमतानि मक़बूज़तानि अस्सिहतु वल फ़राग़, है नहीं कि 2 नेमतें ऐसी हैं जिसके बारे में लोग गफलत में हैं, सेहत और फरागत। बहरहाल मैं अभी इसको हदीस के ताल्लुक से बयान नहीं कर रहा हूँ, मैं बस इशारा करना चाहता हूँ। आप जब बयान करेंगे तो इस पर एक एक हदीस भी आप जो है ले लेंगे। सारी चीज़ों पर सारे जो 10 हैं मैं नुकसान जो शुमार कर रहा हूँ उन पर आप इसमें इजाफ़ा कर लेंगे, हदीस का, कुरानी आयत का। बहरहाल तो ये जो है 7वां नुकसान हमारा कि वक्त का ज़िया है, इसमें वक्त की बर्बादी है। लोग जो है घंटों घंटा इसमें लगे रहते हैं, खा वो व्हाट्सएप पे लगे हों या फिर जो है फेसबुक पे लगे हों या सोशल साइट किसी पर लगे हों, या फिर ऐसे ही किसी से कॉलिंग के ज़रिए गुफ्तगू कर रहे हों या किसी से चैटिंग कर रहे हों, SMS कर रहे हों। तो इन सब में इंसान का बहुत ज़्यादा वक्त बर्बाद होने लगा है और इस तरह इंसान अपने वक्त को गंवाने लगा है। तो बल्कि यहाँ तक कि इंसान अपने ज़रूरी और इमरजेंसी काम को छोड़ करके भी फ़ोन पर लगा हुआ होता है और कोई ज़रूरी काम उसको भी छोड़े हुआ होता है। यहाँ तक कि अपना निजी काम भी इंसान इसको छोड़ देता है कि बाद में कर लेंगे, पहले ये कर लें। तो मैं समझता हूँ कि इसका जो है नुकसान 7वां हमारा वक्त का ज़िया हुआ है, वक्त की बर्बादी है। नंबर 8 की बात करें तो इसके अंदर जो है इसकी वजह से जो अखलाकियात के अंदर जो है बड़ी गिरावट आई है, बड़ी कमी आई है। हमारा जो अखलाक था कल तक, हमारा जो एक दूसरे के साथ हमारे जो ताल्लुकात थे, हमारी निगाहों में जो एक दूसरे की जो है इज़्ज़त थी, वो आज इस मोबाइल की वजह से ख़त्म हो गई है।
کیسے ختم ہو گئی؟ اب دیکھیں، کل تک ہم کسی کے سامنے بولنے سے ڈرتے تھے، کسی کے سامنے کسی بھی طرح کی گفتگو کرنے سے ڈرتے تھے۔ آج کھلے عام مسجد میں بھی کال آ جائے نا، آپ 4 لوگوں کے سامنے بیٹھے ہو، وہیں پر اٹھاتے ہیں لوگ فون اور بات کرنا شروع، خواہ وہ فون باپ کا ہو، ماں کا ہو، یا کسی فرینڈ کا ہو، یا کسی گرل فرینڈ کا ہو، کسی کا بھی ہو، کوئی بڑے اور تمیز کا چھوٹے کے درمیان تمیز نہیں ہے، یعنی لوگ بڑے بڑے بیٹھے ہیں، وہیں پر ہم نے فون آیا، ریسیو کیا اور اوکے، اور بس اسی پر ہم چالو ہو گئے۔ یعنی چھوٹا بچہ بیٹھا ہوا، کسی فرینڈ کا فون آ گیا، لیکن پھر بھی کوئی تمیز نہیں، بچہ کیا سن رہا ہے، ہم کیا بات کر رہے ہیں، اس کا کوئی تمیز، اس کی کوئی تمیز لحاظ نہیں، خیال نہیں ہے، فرق نہیں ہم کر رہے ہیں۔ تو اس سے جو ہے دیکھا گیا کہ اخلاقیات کے اندر جو بڑی گراوٹ آئی ہے، بڑی کمی آئی ہے، لوگوں نے ایک دوسرے کی عزت کرنا ختم کر دیا، کون بڑا ہے کون چھوٹا ہے، کس کے سامنے کیا بات کرنی، کس کے سامنے کیا نہیں بات کرنی ہے، بالکل بلا جھجک لوگ کہیں پر بھی فون ریسیو کر لیتے ہیں۔ یہاں تک کہ اب تو عام ہو گیا، لوگ ایسے بیٹھے ہوئے ہیں اور بڑا ہمارے سامنے بیٹھا ہوا ہے، یعنی سب ہمیں دیکھ رہے ہیں، اور اس کے باوجود یہاں موبائل ٹائپنگ کر رہے ہیں، ایسے کر رہے ہیں، فون دبائے جا رہے ہیں، SMS بھیجے جا رہے ہیں، چیٹنگ کر رہے ہیں، اس کو بھی دیکھ رہے ہیں، اس کو۔ تو اس طرح سے لوگوں نے ایک دوسرے کی عزت کرنا ختم کر دی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا 8واں نقصان جو ہے اخلاقیات کے اندر گراوٹ ہوئی ہے۔ 9واں نقصان کی اگر ہم بات کریں تو اس کے اندر جو ہے فضول خرچی بہت زیادہ لوگوں نے کرنا شروع کر دیا۔ فضول خرچی کی شرح میں یوں سمجھ لیں کہ اضافہ ہونے لگا ہے، لوگ فضول خرچی بہت زیادہ کرنے لگے۔ کیسے؟ اب دیکھیں، اب جو ہے لوگ فون نہیں رکھتے، اب لوگ اسمارٹ فون رکھنے لگے ہیں، ٹچ اسکرین والے فون رکھنے لگے، حالانکہ اس کی ضرورت اسے نہیں بھی ہے تب بھی رکھنے لگے، صرف شوق کے طور پر، فیشن کے طور پر، لوگوں کا یہ فیشن بن گیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں فضول خرچی اس سے ہونے لگی۔ اسی طرح سے آپ دیکھ لیں، نیٹ بھی ساتھ، وہ خاص ضروری کام اس کے ہوں یا نہ ہوں، نیٹ بھرائیں، نیٹ پیک الگ بھرایا ہوا ہے، SMS پیک الگ بھرایا ہوا، کالنگ پیک الگ بھرایا ہوا ہے، رومنگ پیک الگ بھرایا ہوا ہے، نائٹ پیک الگ بھرا ہوا ہے، ڈے پیک الگ بھرایا ہوا، یعنی یہ سارے پیکیج جو آتے ہیں وہ لوگ جو ہے بھرواتے ہیں۔ تو اسی طرح سے جو ہے جہاں ان کا کام چلتا تھا 5,000 کے موبائل سے، 6,000 کے موبائل سے، وہاں لوگ 10,000 کا، 20,000 کا، 25,000 کا، 50,000 کا موبائل بھی رکھنے لگے۔ جہاں اس کے صرف کالنگ سے ہی کام چل جاتے تو وہاں خواہ مخواہ کا لوگ جو ہے اس میں جو ہے نیٹ پیک لے رہے ہیں، SMS پیک لے رہے ہیں، رومنگ پیک لے رہے ہیں، یہ پیک لے رہے ہیں، وہ پیک لے رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں فضول خرچی کی شرح میں کافی اضافہ ہوا ہے، لوگوں نے فضول خرچی کرنا بہت زیادہ شروع کر دیا۔ اب گھنٹے گھنٹے لوگ جو ہے بات کریں گے تو ظاہر سی بات ہے جتنے بات کریں گے۔ اب یہ الگ چیز ہے کہ ابھی جو ہے ہمارے سامنے جو ہے وہ جیو آ گیا ہے، تو کچھ جو ہے اس کی وجہ سے سہولت لوگوں کو ہوئی ہے کہ اب جو ہے ایک مرتبہ ڈلواؤ، 3 مہینے جو بات کرو اسی میں نیٹ بھی ہے، وہ بھی SMS بھی ہے، کالنگ بھی ہے، بہرحال لیکن پھر بھی یہ فضول خرچی میں شمار ہی ہوگا۔ تو یہ اس کا 9واں نقصان ہوا ہے۔ اور 10ویں نقصان کی اگر ہم بات کریں تو یوں سمجھ لیں کہ ہماری عبادت اس سے متاثر ہوئی ہے، ہماری عبادت کی روح جو ہے، ہماری عبادت کی جان جو ہے وہ ختم ہوئی ہے۔ موسیقی، گانے بجانے اور موبائلز کی وجہ سے جو ہے آج ہمارے جو عبادت کی جان تھی، روح تھی، وہ ختم ہو گئی۔ کیسے؟ آپ دیکھیں مسجدوں کے اندر بھی وہ رنگ ٹون بج رہے ہیں، گانے کی آوازیں آ رہی ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو کتنا بھی آپ اعلان کر دو، بورڈ ٹانگ دو لکھ کر کے، لیکن پھر بھی وہ سدھرنے والے اور سمجھنے والے نہیں ہیں۔ لوگ پھر بھی جو ہے بنا چالو کیے ہوئے ہی جو ہے مسجد میں داخل ہو جاتا ہے۔ داخل کیا ہوا ہے؟ ایسے ہی رنگ ٹون کھلا ہوا، رنگ ٹون بھی لا ماشاء اللہ ایسے رنگ ٹون کہ آپ جو ہے وہ چائنا والا موبائل ہوتا ہے یا اس میں بہت زیادہ ساؤنڈ ہوتی ہے، یعنی آواز ہوتی ہے، بہت زیادہ ساؤنڈ ہوتا ہے۔ تو اس کو دیکھ لو، آپ نماز پڑھ رہے ہیں، آپ اگر اچانک کسی کا فون آ گیا، وہ اتنا زور سے چلائے گا، اتنا آواز بلند کرے گا کہ سارے لوگوں کی نمازیں اور نگاہیں اور دھیان جو ہے، ذہن جو ہے بس اسی طرف، وہ ایک بیگ چلانے لگتا ہے۔ تو اس سے ہماری عبادت متاثر ہوئی ہے، ہماری عبادت کے اندر خلل واقع ہونے لگا ہے۔ اسی طرح سے دیکھ لو، نماز پڑھ رہے ہو، کسی کا کال آ گیا، وہ تھرتھرا رہا ہے، سائلنٹ بھی کیا ہوا تب بھی، تو وہ جو ہے لوگوں کی نظریں نماز سے ہٹ کر اس کی طرف جانے لگی ہیں۔ اور اسی طرح سے ہماری عبادت کی روح ختم ہوئی کہ نماز کا بھی وقت ہو گیا، لیکن اگر ہم موبائل پر بیزی ہیں کہیں، تو نماز بھلے ہی بعد میں پڑھیں گے لیکن موبائل کا کام ہمارا پہلے ہونا چاہیے۔ یہ سب چیزیں ہو گئی۔ تو میں سمجھتا ہوں اس میں بہت ساری چیزیں ہیں
ہماری عبادت پر بھی اس کا بہت گہرا اثر ہوا ہے، ہماری عبادت کی روح ختم ہوئی ہے۔ ناظرین کرام، تو یہ بنیادی طور پر 10 نقصانات تھے جو پہلی ویڈیو میں نے 5 ذکر کیے تھے، اور اس ویڈیو میں 5، تو کل ملا کے یہ 10 ہیں۔ آپ اس کو جو ہے اپنے خطبہ جمعہ کا یا کسی خطبے کا جو ہے عنوان اس سے لے سکتے ہیں، اور اس پر ایک مکمل خطبہ آپ دے سکتے ہیں۔ تو آنے والی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم اس کے کچھ فوائد بھی، کیونکہ دیکھیں موبائل کے جہاں بہت سارے نقصانات ہیں، وہاں اس کے افادیت اور اس کے فوائد سے بھی ہم جو ہے منہ نہیں موڑ سکتے، اور ہم چشم پوشی نہیں کر سکتے یا اس کا انکار نہیں کر سکتے ہیں۔ تو اس کے بے شمار فوائد بھی ہیں، تو ان فوائد کا بھی ہم آنے والی ویڈیو میں ذکر کریں گے۔ تو پھر ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔